میاں والی انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب شعیب دستگیر کے احکامات کی روشنی میں ایس پی انویسٹیگیشن رانا محمد ارشد زاہد کی سربراہی میں پولیس لائن میاں والی میں ہفتہ وار جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ جنرل پریڈ میں ڈی ایس پی صدر چوہدری شبریز گجر، ڈی ایس پی ٹریفک ضیاء اللہ خان سمیت پولیس لائن، تھانوں، چوکیوں، دفتری اسٹاف کی نفری سمیت، الرٹ پوسٹ، پیٹرولیم پولیس، ٹریفک اسٹاف، ایس ایچ او، بما، گن مین اور فارغ از ڈیوٹی اہلکاران نے شرکت کی۔ شجاعباد کے مرکزی قبرستان نور شاہ کے راستوں کی حالت زار، جگہ جگہ سیورج کا ناقص نظام ہونے کے باعث جنازہ لے کر آنے والی عوام کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قبضہ مافیا نے قبرستان کی اراضی پر اپنے پکے تھڑے بنائے ہوئے ہیں اور سیورج کا گندا پانی مرکزی قبرستان نور شاہ کی گلی میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندہ شجاعباد سے اظہر تاج قریشی۔ جی اظہر تاج قریشی، تفصیلات سے آگاہ کی جی۔ شجاعباد کے مرکزی قبرستان نور شاہ کے راستوں کی حالت جزار، جگہ جگہ سیوریج کا ناقص نظام ہونے کے باعث جنازہ لے کر آنے والی عوام کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قبضہ مافیا نے قبرستان کی اراضی پر اپنے پکے تھڑے بنائے ہوئے ہیں اور سیوریج کا گندا پانی مرکزی قبرستان نور شاہ کی گلی میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، یہاں تک کہ رات کو جنازہ لے کر آنے والی عوام کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کے برعکس شجاعباد کی انتظامیہ کے کان پر جون تک نہیں رینگتی اور حتیٰ کہ کئی بار تو لوگوں کو چوٹیں بھی آئی ہیں، لیکن انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ اہلیان شہر کے اسسٹنٹ کمشنر شجاعباد مبین حسن، سی او بلدیہ طارق جاوید کمبو سے درخواست ہے کہ وہ از خود قبرستان کی گلی کا وزٹ کریں اور گلی کو تعمیر کریں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ اظہر تاج قریشی، آن نیوز شجاعباد۔ شجاعباد واپٹا حکام کی بے حسی، ایک ہی کھمبے پر لا تعداد بجلی کے میٹر نصب کر دیے گئے۔ کھمبے کے ساتھ کپڑے کی مارکیٹ، کسی بھی وقت ان لا تعداد بجلی کے میٹروں کی وجہ سے کوئی بھی حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ کھمبے پر لا تعداد لگنے والے بجلی کے میٹروں کی ننگی تاریں موت بانٹنے کا سبب بن سکتی ہیں۔ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کی صورت میں ان بجلی کے میٹروں کی وجہ سے کروڑوں روپے مالیت کا نقصان ہو سکتا ہے۔ گورنمنٹ ڈگری کالج شجاعباد میں کلین اینڈ گرین کے سلسلے میں شجرکاری مہم کا آغاز پرنسپل پروفیسر ملک اقبال کی سربراہی میں کر دیا گیا۔ اس موقع پر پروفیسر محمد اقبال ملک نے کہا کہ ہم نے کالج میں پھولدار اور پھلدار اور دیگر موسمی سینکڑوں پودے لگائے ہیں۔ طوفان کی روک تھام اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچاؤ کے لیے درخت لگانا انتہائی ضروری ہے۔ ہنگو قبائلی اضلاع اور قزائی میں پہلی بار پولیس جوانوں نے کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹنے کے لیے فرضی مشقیں کی ہیں اور قزائی پولیس جوانوں نے اپر اور قزائی الجو بازار، الجو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں فرضی مشقوں میں حصہ لیا۔ اسی حوالے سے ڈی پی او نثار احمد خان نے کہا اور قزائی پولیس جوانوں نے دہشت گردی کے خلاف محاذ پر قربانیاں دے کر علاقے میں امن و امان قائم کی ہے اور آئندہ علاقے کی دفاع اور کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹ کے لیے اور قضائی پولیس جوان ہما وقت الرٹ ہیں، اس لیے کسی بھی ناخوشگوار حالات سے نمٹنے کے لیے پولیس جوانوں پر مکمل ریہرسل کر رہے ہیں۔ المعروف بزنس مین ملک محمد نواز کے صاحبزادہ ملک ناصر کی دعوت ولیمہ بصیر پور میں چشتی میرج ہال میں منعقد ہوا، جس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی اے چودھری افتخار حسین، حاجی ملک رضوان شوکت، سردار خالف راہو بٹو، ملک بابر اشتیاق صاحب کے علاوہ علاقوں کی سیاسی و سماجی شخصیات نے دعوت ولیمہ میں بھرپور شرکت کی۔ دعوت ولیمہ میں ایم پی اے چودھری افتخار حسین، ملک معظم اور ملک رضوان شوکت کی خصوصی شرکت۔ نئی زندگی کے آغاز پر ایم پی اے افتخار حسین اور ملک معظم نئی جوڑے کے لیے نیک تمناؤں اور خواہشات کا اظہار کیا۔